सर, अगर इस लड़की का हंगामा हमने जल्द सर्द नहीं किया तो हमारे लिए बहुत करोड़ का नुकसान हो जाएगा। ये लड़की सुबह से यहाँ खड़ी ये हंगामा कर रही है। इसका सेक्रेटरी से बताने लगा जबकि वो गौर से इस लड़की के नकुश को देख रहा था जो उसे कुछ जाने पहचाने से लगे। तभी दिमाग में एक जमाका सा हुआ। जल्दी से लड़की मेरे ऑफिस में होनी चाहिए वरना मैं तुम्हें फायर कर दूंगा। अगर मुझे ये अपने ऑफिस में ना मिली तो वो संजीदगी से कहता वहाँ से उठा और मीटिंग रूम के जाना पड़ा क्योंकि इस वक्त इसका एक ज़रूरी मीटिंग होने वाला था। एजेंट एस जो शहरयार बादशाह के ऑफिस में दाखिल हुआ था, सामने टेबल पर रखे उसके नेम प्लेट को देख वो शरीर मुस्कुराहट होंठों पे सजा कर आगे बढ़ा। इस वक्त वो एक क्लीनर के कपड़ों में मलबूस वहाँ की सफाई करने लगा। जब बारी टेबल की आई तो वो तेज़ी से पीछे मुड़ा और जाकर दरवाज़ा बंद करते हुए ट्रॉली जो वो बड़े ही मुश्किल से ऑफिस के अंदर घसीट कर लाया था उसमें से अपने डॉग की गुलाजत को दस्ताने पहनकर इसकी नेम प्लेट पर फेरने लगा। शहरयार बादशाह के ऑफिस रूम में यकदम से गंदी बू फैलने लगी। एजेंट एस ने अपना काम ख़त्म किया और ट्रॉली घसीट कर बाहर ले जाने लगा कि तभी रूम में शहरयार बादशाह का सेक्रेटरी और नूर हरम दाखिल हुए तो नूर हरम को देखता वो विक्ट्री का निशान लेकर बाहर निकला। छी, ये किस चीज़ की बदबू है यहाँ? यकदम से नूर हरम नाक पर हाथ रखते नागवारी से बोली, मैं देखता हूँ। सेक्रेटरी ने रूम के चारों तरफ में देखते हुए आगे बढ़कर कहा तो नूर हरम ने टेबल की जाना बढ़कर शहरयार बादशाह के नेम प्लेट पर वो गंदगी देखते हुए तंज या अंदाज में मुस्कुरा कर उस सेक्रेटरी को देखा, लगता है तुम्हारे बॉस को गंदगी बहुत पसंद है। और तंजिया लहजे में कहती अंदर दाखिल होते शहरयार बादशाह के दिल में आग लगा कर रह गई। क्या मतलब है तुम्हारा मुझे गंदगी पसंद है या तुम्हारे उस शोहर को? हाँ। वो शदीद गुस्से से रूम में दाखिल होकर उसे हाथ लगाने ही वाला था कि नूर हरम ने हाथ ऊपर उठाकर उसे रोका। हमें हाथ लगाने का हक सिर्फ हमारे शाह साईं को है, हर एरे गैरे को नहीं, समझे? और खबरदार जो हमारे शाह साईं के बारे में कुछ कहा तो हम इस ऑफिस के साथ कहीं का नहीं छोड़ेंगे। शहरयार बादशाह तुम्हें, वो शदीद गुस्से से उसे कहती पीछे उसकी नेम प्लेट को उंगली से इस तरह उठा कर जिससे उस गंदगी की वजह से उसके हाथ गंदे ना हों, उसे तमसहराना नज़रों से देखने लगी। ये नेम प्लेट की हालत देख रहे हैं। अगर हमारे शाह साईं के ऊपर इस झूठी लड़की के इल्ज़ाम ना हटाए तो हम तुम्हारी हालत भी इसी तरह कर देंगे। नेम प्लेट पर लगी गंदगी को देख शहरयार बादशाह का दिल खराब होने लगा। वो खुद पर जब्त करता शदीद गुस्से से उस लड़की को देखने लगा। अगर तुम्हारा शोहर बेकसूर है तो खुद ढूंढ कर लाओ कोई सबूत, वो भी सिर्फ एक हफ्ते के अंदर, वरना जो इसने सब गाँव वालों और अपने ख़ानदान वालों के साथ धोखा किया है, वादा हलाफी की है, वो मैं सबको बताऊंगा। फिर उसके साथ तुम भी जिंदा नहीं रहोगी। वो उसे एकदम से सबूत ढूंढने का चैलेंज देने लगा जो वो सोचे समझे बगैर इस चैलेंज को एक्सेप्ट करती उसे देखने लगी। मंजूर है हमें, अगर हम सबूत लेकर नहीं आया, अपने शाह साईं की बेगुनाही साबित ना कर सके तो तुम हमें खुद मार देना, लेकिन हमारे शाह साईं को तुम कुछ भी करोगे वरना हम मरकर भी पीछा नहीं छोड़ेंगे। वो इसकी नीली आंखों में आंखें गाड़ कर शदीद गुस्से से बोली तो वो भी उसे सहत नज़र से घूरने लगा। उसकी आंखों से लग रहा था कि वो कामयाब होगी जबकि शहरयार बादशाह की आंखों से लग रहा था वो हार जाएगी। लेकिन आगे क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा। मतलब उसके इतने दिनों की खूबसूरती की वजह ये हुलिया था। वो 2 दिन से देख रहा था उसे कुछ छुपाते हुए। जब भी वो अपने डेरे से वापस आता था तो वो कोई चीज़ अलमारी में तेज़ी से छुपाती थी। बेडरूम में उसके कदम रखते ही जैसे वो किसी बात को लेकर डर जाती थी और हाँ साफ बेडरूम को और भी ज़्यादा चमकाने लगती थी। मगर आज वो सिंध के गुजरात के कल्चर के लिबास में ज़ेबतान थी, बिल्कुल गुजरात की औरतों की तरह साड़ी पहनी, कलाई से ऊपर तक सफ़ेद चूड़ियाँ और माथे पर टीका और नाक पर एक नथनी जैसी कान तक जा रही थी और लंबी स्याह बाल कमर पर गिरे हुए थे। नूरे, चल क्या रहा है आपके दिमाग में आजकल? उस संजीदगी से कदम उसकी तरफ बढ़ाने लगा। वो जो सर झुकाए खड़ी थी उसे अपनी तरफ बढ़ते हुए देख एक लम्हे को अपनी आंखें बंद कर गई। फिर जब उसे एक शरारत सूझी तो झट से आंखें खोलती अपनी साड़ी का पल्लू ऊपर करती उसे मानी हेजी सी देखने लगी जो उसकी बेबाकी पर सटपटा कर रह गया क्योंकि उसकी गोरी कमर साफ नजर आ रही थी। वो तेज़ी से अपनी नज़रों को इस पार से हटा गया।
وہ اپنے شرمیلے شوہر کو اچھے سے جانتی تھی۔ اب وہ جو کرنے جا رہی تھی وہ اسے بتانا نہیں چاہتی تھی، راز رکھنا چاہتی تھی۔ جو بھی اچانک اس کے دماغ میں آیا وہ اس کے سوالوں کے جواب دینے سے بچ سکتی تھی۔ وہ سردار کی بیوہ لڑکی ہمیشہ اپنی انہی حرکتوں کی وجہ سے شاہ سائیں کے دماغ سے وہ سوال نکال دیتی تھی جو شاہ سائیں اسے پوچھنے والا ہوتا تھا۔ اس وقت بھی یہی ہوا تھا۔ اس کی بے باکیت سے اس کا سارا دھیان اس پر سے ہٹ چکا تھا۔ اب وہ نظریں نیچے جھکا کر کھڑا تھا، تبھی وہ اپنے مضبوط کندھوں پر ایک نرم ہاتھ کا لمس محسوس کرتا نظریں اوپر اٹھا گیا تو سامنے اسے اب پلو نیچے کرائے کھڑے دیکھ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا جہاں پر ایک چمک ٹمٹما کا اسے اور زیادہ حسین بنا رہی تھی۔ شاہ سائیں دماغ کا تو پتہ نہیں، لیکن اس نازک سے دل میں آج کل صرف میرے شاہ سائیں کی حکومت چل رہی ہے، گہرے لہجے میں کہتی وہ انگلی سے اس کے چہرے پر نشان بناتی اسے گستاخی کرنے پر بہکانے لگی۔ صرف تمہارے شاہ سائیں کی حکومت چل رہی ہے اس ننھے سے دل میں، گستاخ لڑکی، یا پھر اس کے دل پر ایک ہاتھ رکھ کر وہ دوسرے ہاتھ سے اس کی تھوڑی کو پکڑ کر اس کا چہرہ اوپر اٹھاتے ہوئے بوجھل لہجے میں پوچھنے لگا۔ صرف ہمارے شاہ سائیں کی؟ انہوں نے ہمیں کہیں کا چھوڑا ہے جو ہم کسی اور کے بارے میں سوچیں؟ وہ اپنے نازک ہاتھ سے اس کی قمیض کے اوپر 2 بٹن کھول کر اپنے گلابی ہونٹ اس کے سینے پر رکھتے ہوئے بولی، نور جہاں آپ ایسا کر کے ہمیں بھی بہکانے میں ناکام ہو رہی ہیں۔ ہمارے ذہن میں ابھی تک وہی سوال چل رہا ہے جو 2 دن سے مسلسل چل رہا تھا کہ ہماری محترمہ آخر ہم سے چھپا کیا رہی ہیں۔ اس کو اپنے سینے پر ہونٹ رکھے دیکھ وہ مسکراتے ہوئے دیکھنے لگا۔ واقعی اس کے ان حرکتوں سے بھی وہ ابھی تک ہوش میں تھا، کیونکہ وہ اس بات کو جاننے کے لیے اپنے ہوش کھونے سے خود کو بچا رہا تھا، اس کے جال میں پھنسنے سے خود کو بچا رہا تھا، اور وہ کامیاب بھی ہو رہا تھا۔ شاہ سائیں، ہم تو کچھ بھی نہیں چھپا رہے اور آپ بہک رہے ہیں، اور آپ کے بہکنے کی گواہی یہ ہماری نازک کمر پر آپ کی تنگ گرفت ہے۔ اپنی نازک کمر کے گرد اس کی تنگ گرفت کو محسوس کرتے گلابی ہونٹوں پر مسکراہٹ سجا کر شریر لہجے میں بولی تو اس کی شرارت سے کہنے پر اس نے اپنی گرفت اور زیادہ تنگ کیا اور اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب تار کرنے لگا، مگر وہ شریر لڑکی بجائے شرمانے کے بڑے ہی بہادری سے کھڑی اسے مسکرا کر دیکھ رہی تھی کہ اچانک سے وہ خود ہی اس کے ہونٹوں پر جھکی۔ اب وہ پھٹی آنکھوں سے اس کی شہد رنگ آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے سے دور ہوتی وہ اس کی ساکت نظروں میں شرارت سے دیکھنے لگی، جبکہ وہ بت بنا کھڑا اسے ساکت نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ شاہ سائیں، ہم آپ کی ان بے باک اداؤں سے آپ کی طرح بالکل بھی ڈرتے نہیں ہیں۔ ہم آپ کی گستاخ لڑکی جو ہیں، اور ہماری زندگی کے 3 رولز ہیں، ایک شرارت سے زندگی کو جینا، اور دوسرا اپنے شاہ سائیں کے ساتھ رومانس دل کھول کر کرنا، اور تیسرا اپنے شاہ سائیں کو خوب تانگ کرنا۔ آخری الفاظ اس نے آنکھ دبا کر کہا۔ غزلان سائیں اس کی بے باکی نگاہوں اور لبوں پر مچلتے شرارت بڑی مسکراہٹ کو اب کھڑا جلتی نظروں سے گھور رہا تھا۔ وہ اس گستاخ لڑکی کو سٹپٹانے اور شرمانے پر مجبور کرنے کے بجائے اسے اور زیادہ بے باکی اور شرارت کرنے پر مجبور کر دیتا تھا، جبکہ دوسری طرف وہ اپنی بے باکیت سے اس کا دھیان اس سوال سے ہٹا چکی تھی جو وہ تھوڑی دیر پہلے اسے پوچھ رہا تھا، اور وہ ان سب سے اپنے شاہ سائیں کو دور رکھنا چاہتی تھی۔ وہ اسے اس کے ماضی کی طرح اب تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی۔ وہ جو کرنے والی تھی وہ یہ جانتی تھی کہ وہ بہت زیادہ خطرناک ہے، لیکن وہ اپنے شاہ سائیں کے لیے یہ خطرہ بھی مول لینا چاہتی تھی۔ گل رانیہ مسلسل اپنی بیٹی یعنی کے روم میں ادھر سے ادھر چکر کاٹ رہی تھی۔ آج وہ اسے ہاسپٹل سے لے کر گئی تھی۔ اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، اور اب رات کے 1:45 بج رہے تھے، اور شہریار بادشاہ کا کچھ بھی پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ رات کو اتنی دیر تک باہر کیوں ہے، اور وہ پتہ بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اینی کے سوتے ہی وہ باہر نکلی اور اپنے روم کی جانب بڑھنے لگی کہ تبھی اسے لیونگ روم میں کچھ گرنے کی آواز آئی۔ تو وہ اسی جانب بڑھی۔ کون ہے؟ سامنے سے کسی کو لڑکھڑاتے ہوئے قدم اپنی جانب بڑھاتے ہوئے دیکھتی خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹتی ہوئی لرز کر بولی، گل کا بہت اور بہت کا گل، یہ میں ہوں تمہارا صنم۔ شہریار بادشاہ کی نشیلی آواز جب اس کے بے حد قریب سنائی دی تو وہ خوفزدہ ہو کر پیچھے بڑھتی صوفے کے اوپر جا گری۔ کیا وہ شراب پی کر آیا ہے؟ مگر کیوں؟ ایسی کون سی بات ہے جو وہ شراب پینے پر مجبور ہو گیا تھا، جبکہ وہ تو اس چیز کو ہاتھ بھی نہیں لگاتا تھا
پھر آج اس نے وہ کیوں پیا ہوگا، یہی سب سوچتی وہ صوفے پر سمٹ کر خود کو اس سے دور کرنے لگی جو نشے میں اپنے ہوش تک سے بیگانہ اس کی جانب بڑھا تھا۔ تم نشہ بھی کرتے ہو، کیسے مسلمان ہو، ایک حرام شے کا تم کیسے ہاتھ بھی لگا سکتے ہو، کیسے؟ صوفے پر گری وہ اسے اپنے اوپر جھکتے ہوئے دیکھتی سختی سے اپنی آنکھوں کو بند کر کے گھبرا کر پوچھنے لگی، گلے جانا، میں اپنی پریشانی کو ختم کرنے کے لیے بس تھوڑا سا یا اتنا سا پی لیا ہے، اتنا سا۔ وہ صوفے کے دونوں طرف اپنے دونوں ہاتھ تھکے اس پر جھکا اپنی نشیلی آواز میں کہنے لگا، جبکہ گلے رانیاں اس کے منہ سے شراب کی بو سے اپنی جان کو نکلتی ہوئی محسوس کرنے لگی۔ کیوں پیا اتنا سا بھی؟ ہاں؟ اس کی نزدیکی پر آنکھیں میچے آہستگی سے بولی تو شہریار بادشاہ نے نشے سے سرخ ہوتی آنکھوں سے پہلی بار اس کے حسین چہرے کو دیکھا۔ گلے جانا، تم تو اپنے قریب بھی آنے نہیں دو گی، اسی لیے میں نے وہی پرانا سہارا لیا۔ اگر تم نے مجھ سے دور رہنے کا وعدہ نہ لیا ہوتا تو میں اس حرام شے کو کبھی گلے نہ لگاتا، بلکہ اپنی پریشانی کو تمہاری قربت کے سہارے ختم کر دیتا۔